محترمہ سپیکر صاحبہ، یہ گزشتہ دنوں منظور پشتون جو کہ تحفظ پشتون مومنٹ کے سربراہ ہے، انہوں نے یہ تحریک تقریباً 2014 سے شروع کی تھی، جو پشتون عوام پہ جو ظلم اور زیادتیاں ہو رہی تھی، ان کے گھروں کو مسمار کیا، ان کے علاقوں میں مائننگ کی گئی، تو اس پہ منظور پشتون پھر جب نقیب اللہ مسعود کا واقعہ ہوا تو یہ پھر اسلام آباد میں ایک دھرنا ہوا، پھر اس کے بعد وزیراعظم اور دوسرے لوگوں کے کندانی پہ ایک مہینے کے لیے انہوں نے اسلام آباد سے دھرنا ختم کیا. تو منظور پشتون چونکہ ہمارے اس پشتون بلوچ صوبے میں بھی حالات اس طرح کے تھے کہ ہر جگہ چینے، ہر جگہ لوگوں کو شناختی کارڈ اور عوام کے جو مسائل تھے، تو وہ اس سلسلے میں یہاں کے نوجوانوں نے ان کو دعوت دی کہ منظور پشتون یہاں ہمارے صوبے میں آ جائے. تو جب منظور پشتون دیر اسمال خان سے روانہ ہوئے تو وہاں پہ درازندہ میں پھر شیرانی علاقہ جو ہمارے صوبے کا حصہ ہے وہاں پہ رکاوٹیں ڈالی گئی، یہاں سے لوگ آ رہے تھے جلسوں میں ان کو روکا گیا. تو انہوں نے بہت کامیاب جلوس جو شیرانی ضلع میں کیا، اس کے بعد ضلع جوب میں انہوں نے ایک جلسہ کیا، تو اس میں ہمارے وہاں کے تمام لوگ، وہاں لوگوں نے بہت زیادہ تعداد میں جلسوں میں شرکت کی. پھر اس کے بعد کلاسی پلا جس میں نواب صاحب تھا، میں تھا، جلسہ تھا. پھر وہاں سے ہوتے ہوئے خانوزی میں ضلع پشین میں جلسہ ہوا، پھر جو کوئٹہ کا جلسہ ہے شاید کوئٹہ کے تاریخ میں جو تعلیم یافتہ لوگوں کا جو خود اپنے مرضی سے آئے تھے، یعنی اس سے پہلے بھی جلسے ہوئے ہمارے پارٹی کے بھی ہوئے، دوسرے پارٹیوں کے بھی جلسے ہوئے، مگر جو جلسہ کوئٹہ میں غالباً 11 تاریخ کو جو جلسہ تھا وہ کوئٹہ کے تاریخ ایک بہت بڑا جلسہ تھا. تو اس جلسے میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ اس جلسے میں لوگوں نے کوئی غلط بات کی ہے. اس جلسے میں ہمارے جمہوری حقوق کے لیے، پشتونوں کے حقوق کے لیے، اس جلسے میں ہزارہ قوم کے لوگ بھی شامل تھے، بلوچ جوان بھی اس جلسے میں آ کر شامل ہوئے تھے. تو ایک بہت بڑا سیاسی پارٹیاں بھی تھی، مگر کل کے اخباروں میں اور آج کے اخباروں میں کچھ اس طرح کے مقدمات بنائے گئے ہیں سیاسی لوگوں کے خلاف. یہ مقدمات تو ہم تقریباً 40 سال سے یہ مقدمات بن رہے ہیں، پھر اس سے پہلے ہمارے اکابرین پہ بھی مقدمے بنے ہیں، تو اس کا ہمیں کوئی خاص ایسا نہیں ہے. مگر یہ جو رویہ اپنایا گیا ہے، جبکہ جمہوریت کے لیے عوام کے جلسے، ابھی اس ملک میں تو عامریت نہیں ہے، اس ملک میں تو جمہوریت ہے. ایک جمہوری راستے کو اگر ہم اپنائیں اور اس راستے کو بھی اگر کوئی روکے تو یہ تو غلط کام ہے. پلیز پوائنٹ پہ آ جائیں، آپ تقریر نہیں کر سکتے، آپ بتائیں پوائنٹ پہ آ جائیں کہ کیا کہنا چاہتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں ہم اس رویے کے، یہاں کے جو ہمارے خلاف جو مقدمات بنے ہیں سب لوگوں کے، تو ہم اس کے بہت مذمت کرتے ہیں، اور یہ تحریک ایسے نہیں رکے گی. ان کا یہ خام خیالی ہے کہ پشتون عوام اپنے جمہوری حق سے دستبردار ہوں گے. اگر یہ جمہوری راستہ روکا گیا، یہ ایک سیلاب ہے، یہ ایسے نہیں ہے منظور یہ ایسے لوگ بولتے ہیں کہ یہ کدھر سے آیا، یہ کدھر آسمان سے نہیں آیا، یہ یہاں کے تمام جوان، یہاں کے قوم، اور یہ ہمارا سب کا نعرہ ہے. میں برملا کہتا ہوں، اسمبلی کے فلور پہ کہتا ہوں،
کہ منظور منظور کی آواز صرف منظور کی آواز نہیں ہے، اسے منظور کی آواز نہ سمجھا جائے. لوگ منظور تک، منظور ایک غریب آدمی ہے، اس کو منظور اس طرح کا رویہ یہ نہیں ہے کہ دوسرے محبے وطن ہے، ہم ملک دشمن ہے، ہمیشہ سے یہ ملک دشمن ہے، یہ ملک کو توڑ رہے، یہ پلانا کر رہے. یہ کدھر یہ ملک کے مالک بنے ہیں؟ اس ملک کے لیے کیا ہے آپ؟ اس کے لیے اگر کوئی اور راستہ بنائیں، بولیں گے اور ہر دن بولیں گے، بولیں آپ، بولیں گے. یہ ہمارا حق ہے، یہ اسمبلی ہے، اس اسمبلی میں ہم اپنے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، اپنے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ بھائی پشتونوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. پشتونوں کا، پشتون کا نام آج اس طرح بن چکا ہے کہ جا کر بس میں 50 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. پہلے تو یہ کہتے تھے کہ بس میں جا کر تلاشی لیتے تھے کہ بھائی ادھر کون ہے، ابھی تو صرف یہ کہتے ہیں کہ ہائے بس میں کوئی پٹھان. یہ حد تک ہماری خواتین کا، ہمارے لوگوں کا، ہمارے مائنس کا، ہمارے تمام چیزوں پہ قبضہ ہو رہا ہے. اس قبضہ دیکھو، اس حکومت نے، اس ڈاکٹر مالک نے، اس وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ بھائی یہ جو مائنز ہے یہ وہاں کے عوام کے، یہاں پہ کسی کا حق نہیں ہے. مگر اس ڈاکٹر مالک جو جمہوری وزیر اعلیٰ تھا، اس اسمبلی کا وزیر اعلیٰ تھا، اس مالک ڈاکٹر کا حکم نہیں مانا گیا ہے. یہ کیسی حالت ہے؟ یہ کیسی ہوا وہ ہے کہ ہم اپنے اسمبلی پہ بات کرے اور لوگ اس طرح میں نہیں کوئی یہ کہے کہ ادھر کوئی گھبرا جائے گا. راستے بہت ہے، اتنے راستے ہمارے ساتھ، ہمارے ساتھ ایسے آپشن ہے کہ ہم اگر وہ آپشن دیکھو، ہمیں دوسرے آپشن پہ کوئی نہیں مجبور کرے. ان کا یہ خیال ہے، آج کہتے ہیں بس آئندہ یہ آدمی آئے گا، یہ آئے گا، میرا یہ من پسند آئے گا، یہ اسمبلی میں، یہ اسمبلی ایسے نہیں چلے گی. اس طرح سے بکاؤ مال نہیں سمجھے. ہم نے اپنی قوم کے لیے، اپنے وطن کے لیے ہم نے یہاں سیاست کی ہے. ہم نے اسٹوڈنٹ لائف سے لے کر ہماری پارٹی، ہمارے کارکن، ہم نے قربانیاں دی ہے. آج لوگ کہتے ہیں نہیں، غلط طریقے سے لوگوں کو بلاتے ہیں. ادھر سینٹ کے پاس بات ہوئے گی یہاں پہ، اس کے بعد آج جو اصل بزنجو نے کہا، میں اصل بزنجو کا حمایت کرتا ہوں. اس نے کہا کہ میں منہ کالا کیا ہے. منہ کالا نہیں ہوا، لوگوں نے منہ کالا کیا، الفاظ جو ہیں حذف کر دیے، اپنے منہ کالا کیا ہے انہوں نے. گو کا ہے، غلط کیا ہے، غیر پارلیمانی اپنی ضمیر کے مطابق اپنی ضمیر کو بھیجا ہے. آج یہ ثابت ہوگا کہ کون ضمیر بیچتا ہے اور کون اپنے ضمیر کے لیے لڑتا ہے. ہمیں لڑنا بھی آتا ہے، ہمیں ایسے کمزور کوئی نہیں سمجھے، ہمیں آنکھوں ہلا کر کوئی نہیں بلا سکتا ہے. ہم نے اپنے قوم کے لیے، اپنے تاریخ کے لیے، اپنے وطن کے لیے ہم نے یہ ایمانداری کہتا ہوں، قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس زندگی سے موت بہتر ہے. آج بھی وزیرستان میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ، یا اللہ قیامت لاؤ. جو لوگ قیامت کے لیے ترس رہے ہیں، قیامت مانا موت، قیامت مانا آگ، قیامت مانا حساب، آج لوگ قیامت مانگ رہے ہیں اور لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ بھائی یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. آج ہمارے باپ کے لوگ ہنستے ہیں، آج ہمارے باپ کو لوگ نہیں سنتے. آج کہتے ہیں کہ بھائی بابت غلط ہے، پشتونخوا غلط ہے، قومی تیری غلط ہے. تو میں یہاں آج آواز سے کہتا ہوں، سب لوگ سنے، مزدور پشتون زندہ باد. میں اس بات پہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کروں گا. جو بھی کہتا ہے کہ منظور کا نام نہیں لے، منظور کا نام ہر پشتون کا آواز بن چکا ہے. بڑی مہربانی.